سیدنا عثمان ذوالنورین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حاسدین کے لیے اتنی سزا کافی ہوتی ہے کہ وہ دوسرے کی خوشی کے وقت غمگین ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، اللہ کریم سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لا محدود وفاداری نصیب فرمائے۔